حضرات ون انبیاء کا اور نیک لوگوں کا تو حال یہ تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انبیاء کے ساتھ اللہ نے انبیاء کو سب سے زیادہ آزمایا, کچھ تو ایسے آزمائے گئے کہ جسموں پہ کیڑے ہو جاتے تھے, کیڑے, اور کچھ ایسے آزمائے گئے کہ ٹاٹ کے علاوہ باندھنے کو کچھ نہیں تھا. ٹاٹ ہوتا نا, تھیلے جو ہوتے ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں تھا, ٹھیک ہے. لیکن اللہ کے رسول وہ اتنے خوش تھے اس حالت میں کہ تم فراوانی میں بھی اتنے خوش نہیں ہوتے ہو. کیوں؟ کہ ان کو ان کے رب نے دلی اطمینان دیا تھا. وہ ایک کیفیت ہے کہ انسان نقصان ہو رہا ہے, ہر طرف نظر آ رہا ہے ظاہر, لیکن دل سے مطمئن ہے. اور یہ ایک کیفیت ہے کہ جیسے ہماری ہے امن و امان والے علاقے, بہترین ملک, ساری چیزیں, لیکن آج ہم دل طور سے دو لوگ جمع ہوتے تو کیا بات کرتے ایک دوسرے سے, یار بس دل نہیں لگ رہا, مزہ نہیں آ رہا کوئی چیز.